بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم گائز، تو آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کے پاس یوٹیوب پر جو ہم نام ناسب ویڈیوز جو ریگولر ویڈیوز ہوتی ہیں یعنی کہ 18+ کی طرح جو ویڈیوز ہوتی ہیں، آپ نہیں چاہتے کہ وہ آپ کے گھر میں آپ کہیں بھی لیپ ٹاپ وغیرہ یوز کریں یا موبائل یوز کریں یا اپنے اپنے بچوں کو دیں یا آپ کسی کو بھی موبائل اپنا دیں، اپنی سسٹر وغیرہ کسی کو بھی، تو آپ نہیں چاہتے کہ آپ کے پاس اس طرح کی جو عجیب و غریب یہ ویڈیو جیسے کہ دیکھ سکتے ہیں آپ کے پاس یہ ڈسپلے ہو رہی ہیں، اس طرح کی کوئی بھی جو ہے سجیشن میں اس طرح کی ویڈیو ڈسپلے ہو، تو اس کو آپ کیسے پا سکتے ہیں؟ بہت سے لوگ اس سے پریشان ہوتے ہیں کہ یہ آٹومیٹکلی عجیب و غریب یہ دیکھ سکتے ہیں کیسے نامناسب جو ویڈیو یہ ڈسپلے ہو رہی ہیں۔ آپ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ آپ کے بچے یہ اس طرح کی جو ویڈیو ہے وہ یوٹیوب کا دیکھیں یا اس کو کلک کر کے اس کو سرچنگ وغیرہ کہیں سے کے دیکھ پائیں ان کو، تو ان سے کیسے بچا جا سکتا ہے؟ آپ بہت ہی شرمندہ ہوتے ہیں اس طرح کی اگر آپ کوئی بھی ویڈیو جو ہے وہ آپ کے پاس ڈسپلے ہو رہی ہوں، تو اس کے لیے اس سے بچنے کے لیے میں آپ کو ایک بہت ہی اعلیٰ سیٹنگ بتاؤں گا جس سے آپ اس سے بچ سکتے ہیں۔ دیکھ سکتے ہیں یہ بہت ہی غلط جو ویڈیو ہے وہ آپ کے پاس ڈسپلے ہو رہی ہیں، آپ بہت سے میں آپ کو دکھا چکا ہوں اس طرح کی یہ ویڈیو آپ کے پاس نہیں اوپن ہوگی، اور اس سے آپ بچ سکتے ہیں۔ وہ کیسے بچ سکتے ہیں میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں۔ تو آپ دیکھ پا رہے ہیں کہ یہ دیکھ سکتے ہیں کس طرح کی عجیب و غریب جو ہے نامناسب، بہت ہی نامناسب ہے کہ آپ کے گھر وغیرہ میں آپ کسی کو اپنے بچے کو موبائل دیں اور وہ اس طرح کی ویڈیو دیکھیں، تو آپ کو اس پر نظر رکھنے کی ضرورت نہیں، آپ جسٹ سیٹنگ سے اس چیز کو جو ہے ہائیڈ کر سکتے ہیں، اور کیسے کر سکتے ہیں وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ تو دیکھیں یہ کس طرح کی یہ ویڈیو جو ہے ڈسپلے ہو رہی ہیں، تو جسٹ اس کے لیے آپ یہاں تین ڈاٹ بھی نظر آ رہے ہوں گے، یہاں یہ دیکھ سکتے ہیں یہ ہارس یہاں نظر آ رہا ہے، یہ آپ کا چینل ہوتا ہے، یہ آپ کے پاس کوئی بھی آئیکن ہو سکتا ہے جو آپ نے لگایا، تو اس پر جسٹ آپ نے ٹچ کرنا ہے۔ اس پر ٹچ کرنے کے بعد جسٹ آپ نے جو سیٹنگز پر سیٹنگز کو اوپن کرنا ہے، سیٹنگز کو اوپن کرنے کے بعد جنرل پہلے نمبر پہ آ رہا ہے اس کو اوپن کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے یہ لاسٹ سیکنڈ لاسٹ پہ ریسٹرکٹیڈ موڈ جو ہے یہ آف آپ کو دکھائی دے رہا ہے، تو اس کو جسٹ آپ نے آن کر دینا۔ تو اس کا آن کرنے کے بعد آپ فوراً جا کر اپنے آپ دیکھیں گے تو آپ کے پاس جتنی بھی یہ ویڈیو ہے یہ بہت اچھی اور ڈسپلے ہوں گی، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو میں نے اس کو آن کیا تو اس کے پاس یہ ویڈیو کتنی اچھی ڈسپلے ہو رہی ہیں، وہ جو جیسے پہلی ویڈیو تھی وہ اس طرح کی ڈسپلے نہیں ہو رہی۔ اس طرح آپ جو ہے بچ سکتے ہیں کوئی بھی ویڈیو ڈسپلے کرنے کے لیے۔ تو نیکسٹ آڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ سرچ ہسٹری یا پھر سرچ ویڈیو جو آپ نے کی ہوتی ہے اس کو کیسے کلیئر کر سکتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ اگر ہم آپ کو سمجھتے ہیں یہ ویڈیو ہیلپ فل ہے تو اس کو لائک کیجیے، اور مزید اس طرح کے جو کوئی ایڈوانس ریلیٹڈ یعنی کہ آپ کو IT کے ریلیٹڈ کوئی بھی انفارمیشن چاہیے تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔